अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुफज्जल और मेरे इस YouTube चैनल पर आप लोगों का खैर मकदम। आज हम बात करने जा रहे हैं उस्मान गाजी के बारे में, जो उस्मानी सल्तनत के बानी थे, और उनके बेटे फौलान बे के बारे में। खास तौर पर ये देखेंगे कि फौलान बे राबिया बाला खातून का बेटा था या मलहून खातून का। ये एक लंबी और दिलचस्प कहानी है, तो अपनी चाय या कॉफी ले आए, आराम से बैठें और चले शुरू करते हैं। सबसे पहले उस्मान गाजी के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। उस्मान गाजी 13वीं सदी के एक बहादुर रहनुमा थे। उनकी पैदाइश 1258 में सोगोत नामी जगह पर हुई। उनके वालिद और तुगरल गाजी थे, जो काई कबीले के सरदार थे, और तुगरल के इंतकाल के बाद उस्मान ने कबीले की क़यादत संभाली और उस्मानी सल्तनत की बुनियाद रखी। उस्मान की दो मशहूर बीवियां थी, राबिया बाला खातून और मलहून खातून। आज हम फौलान बे की कहानी सुनाएंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे कि वो किस बीवी से पैदा हुआ था। राबिया बाला खातून और मलहून खातून। उस्मान गाजी की बीवियों के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं ताकि हमें फौला बे की कहानी समझने में आसानी हो। राबिया बाला खातून शेख अदबाली की बेटी थी। शेख अदबाली एक बड़े आलिम उस्मान गाजी के रूहानी उस्ताद थे। कहते हैं कि उस्मान ने एक ख्वाब देखा, एक चांद शेख के सीने से निकला और उस्मान के सीने में दाखिल हो गया। फिर एक दरख्त उगा जो इतना बड़ा हुआ कि उसकी छाव में पूरी दुनिया आ गई। शेख ने इस ख्वाब को उस्मानी सल्तनत की अलामत बताया और अपनी बेटी राबिया का रिश्ता उस्मान से करा दिया। ये शादी 1289 के करीब हुई। राबिया बाला खातून से उस्मान की कई बेटों का जिक्र मिलता है, जैसे अलाउद्दीन अली पाशा और साउजी बे। दूसरी तरफ मलहून खातून उस्मान की पहली बीवी थी। उनसे ओरहान गाजी पैदा हुआ, जो उस्मानी सल्तनत का दूसरा सुल्तान बना। मलहून खातून से भी उस्मान के दूसरे बेटों का जिक्र है, जैसे चौबान बे और पाजारली बे। कुछ लोग कहते हैं कि राबिया और मलहून एक ही थी, लेकिन ज्यादातर तारीखदान इससे इख्तलाफ करते हैं और कहते हैं कि ये दोनों अलग अलग औरतें थी। तो अब सवाल ये है कि फौलान बे उनमें से किसका बेटा था। चले इसकी कहानी शुरू करते हैं। फौलान बे कौन था? फौलान बे उस्मान गाजी का एक बेटा था, लेकिन उसका जिक्र उस्मानी तारीख में कुछ धुंधला सा है, यानी उसके बारे में पूरी तफसीलात नहीं मिलती। कुछ तारीख दान कहते हैं कि फौलान बे राबिया बाला खातून का बेटा था, क्योंकि उसका नाम उनके दूसरे बेटों जैसे अलाउद्दीन के साथ मिलता है। दूसरी तरफ कुछ कहते हैं कि मलहून खातून का बेटा हो सकता था, क्योंकि मलहून से भी उस्मान के कई बेटों की बात की जाती है। फौलान बे की पैदाइश शायद 1280 के करीब हुई, जब उस्मान गाजी अपनी बैक को मजबूत कर रहे थे। फौलान बे का नाम फौलान एक अजीब सा लगता है। कुछ तारीखदान कहते हैं कि ये उसका असली नाम नहीं था, बल्कि एक अलामती नाम हो सकता है जो उस वक्त इस्तेमाल किया जाता था जब तारीख लिखने वालों को उसका असल नाम मालूम ना हो। लेकिन जो बात यकीनी है वो ये है कि फौलान बे उस्मान का बेटा था और उसकी जिंदगी उस्मानी सल्तनत के इब्तिदाई दिनों से जुड़ी हुई थी। फौलान बे की जिंदगी। सल्जूक दरबार का सफर। कहते हैं कि फौलान बे को सल्जूक सुल्तान गियासुद्दीन कैक्सुरो सोम के दरबार में भेजा गया था। ये उस वक्त की रिवायत थी कि कबीले के सरदार अपने बेटों को दूसरे दरबारों में तरबियत के लिए भेजते थे ताकि सियासी रिश्ते मजबूत हो। अगर फौलान बे राबिया बाला खातून का बेटा था तो उसकी माँ के खानदान के शेख अदबाली से ताल्लुकात की वजह से उसे सल्जूक दरबार में खास अहमियत दी गई होगी। शेख अदबाली के सल्जूक सल्तनत से अच्छे राब्ते थे और राबिया के बेटे के तौर पर फौलान बे को वहाँ भेजना एक सियासी फैसला हो सकता था। लेकिन अगर फौलान बे मलहून खातून का बेटा था तो उसे ओरहान गाजी के भाई के तौर पर सल्जूक दरबार में तरबियत के लिए भेजा गया होगा। मलहून खातून का खानदान भी ताकतवर था और उनके बेटों को उस्मानी बैक के मुस्तकबिल के लिए तैयार किया जाता था। दोनों सूरतों में फौलान बे सल्जूक दरबार में बड़ा हुआ। वहाँ उसने शाही रसूमात, लश्कर कशी और सियासी चालाकी सीखी। उस वक्त सल्जूक सल्तनत कमजोर हो रही थी और उस्मान गाजी की ताकत बढ़ रही थी। फौलान बे शायद अपने वालिद के लिए एक सफीर की तरह काम करता रहा। तसव्वुर करें कि फौलान बे एक छोटा शहजादा था जो अपने वालिद के कबीले से दूर सल्जूक शहरों में पलता बढ़ता था। उसने वहाँ के बड़े बड़े मोहल्लात देखे, सुल्तानों से मुलाकात की और अपने वालिद के लिए खुफिया पैगामात लेकर आया। सल्जूक दरबार में उसकी जिंदगी आसान न थी। वो एक अजनबी शहजादा था जिसे अपने वालिद के दुश्मनों और दोस्तों दोनों से निपटना पड़ता था, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी और अपनी तरबियत मुकम्मल की। फौलान बे की नस्ल। फौलान बे की 3 बेटों का जिक्र मिलता है, अहमद, बायाद
اور خلیل، یہ تینوں شہزادے اپنے وقت میں زندہ رہے اور ان کی نسل بایزید اول کے دور تک چلتی رہی۔ یہ بات بتاتی ہے کہ فلان بے کی اولاد نے عثمانی سلطنت میں اپنا حصہ ڈالا، چاہے وہ خود زیادہ مشہور نہ ہوا۔ اگر وہ رابعہ بالا خاتون کا بیٹا تھا تو اس کی نسل نے شیخ ادبالی کے روحانی ورثے کو بھی آگے بڑھایا، اور اگر ملہون خاتون کا بیٹا تھا تو اس کی اولاد اورحان غازی کے ساتھ مل کر سلطنت کو مضبوط کرنے میں شریک ہوئی۔ فلان بے کی نسل کا بایزید اول کے دور تک چلنا یہ بتاتا ہے کہ اس کا خاندان عثمانی تاریخ کا ایک اہم حصہ تھا۔ شاید اس کے بیٹوں نے چھوٹی چھوٹی جاگیریں سنبھالی ہو یا عثمانی لشکر میں افسر کے طور پر کام کیا ہو۔ ان کی کہانیاں تاریخ میں زیادہ لکھی نہیں گئی، لیکن ان کا وجود اس بات کا ثبوت ہے کہ فلان بے عثمان غازی کے مشن کا حصہ تھا۔ فلان بے کی زندگی کا اختتام۔ تو کیا فلان بے کبھی سقوط واپس آیا؟ اس بارے میں تاریخ خاموش ہے۔ کچھ کہتے ہیں کہ وہ سلجوق دربار میں ہی رہا اور وہیں اس کی زندگی ختم ہوئی۔ دوسرے کہتے ہیں کہ جب سلجوق سلطنت کمزور ہو گئی تو وہ اپنے والد کے پاس واپس آ گیا اور بازنطینی سلطنت کے خلاف لڑائیوں میں شریک ہوا۔ اگر وہ رابعہ کا بیٹا تھا تو شاید وہ اپنی ماں کے آخری دنوں میں ان کے پاس رہا ہو، جو سوگوت یا بیلجک میں رہتی تھی، اور اگر ملہون کا بیٹا تھا تو وہ اورحان کے ساتھ مل کر عثمانی لشکر میں شامل ہوا ہوگا۔ فلان بے کی موت کے بارے میں کوئی واضح ریکارڈز نہیں، شاید وہ جنگ کے میدان میں مرا ہو یا سلجوق شہروں میں اپنی زندگی کے آخری دن گزارے ہوں۔ اس کی خبر کہاں ہے یہ بھی معلوم نہیں، لیکن اس کی کہانی عثمانی سلطنت کے ان گمنام ہیروز کی یاد دلاتی ہے جو مشہور تو نہیں ہوئے لیکن سلطنت کی بنیاد رکھنے میں شریک تھے۔ فلان بے رابعہ کا بیٹا یا ملہون کا؟ اب آتے ہیں اس بڑے سوال پر، فلان بے آخر رابعہ کا یا پھر ملہون خاتون کا بیٹا تھا؟ زیادہ امکان یہی ہے کہ وہ رابعہ کا بیٹا تھا۔ کیوں؟ کیونکہ اس کا سلجوق دربار سے تعلق رابعہ کے خاندان کے سیاسی رشتوں سے ملتا ہے۔ شیخ ادبالی کے اثر و رسوخ کی وجہ سے رابعہ کے بیٹوں کو سلجوق سلطنت میں تربیت کے لیے بھیجنا سمجھ میں آتا ہے۔ علاؤالدین علی پاشا جو رابعہ کا بیٹا مانا جاتا ہے بھی عثمانی سلطنت کا پہلا وزیر بنا، تو فلان بے کا رابعہ سے تعلق زیادہ مضبوط لگتا ہے۔ لیکن ملہون خاتون کے بیٹے کے طور پر بھی اس کا ذکر ممکن ہے۔ ملہون سے اورحان غازی کے علاوہ دوسرے بیٹوں کا ذکر ملتا ہے، جیسے چوبان بے، پازارلی بے، اور اگر فلان بے ملہون کا بیٹا تھا تو وہ اورحان کا چھوٹا بھائی ہوتا اور عثمانی لشکر کی مضبوط کے لیے کام کرتا۔ چونکہ تاریخ میں اس بارے میں کوئی پکا ثبوت نہیں تو ہم دونوں امکانات کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن رابعہ بالا خاتون کا امکان زیادہ مضبوط لگتا ہے۔ فلان بے کی خیالی کہانی سنتے ہیں۔ چلے فلان بے کی ایک خیالی کہانی بناتے ہیں تاکہ اس کی زندگی کو اور دلچسپ بنائیں۔ فرض کرے فلان بے 1280 میں پیدا ہوا۔ اگر وہ رابعہ کا بیٹا تھا تو اس کی ماں نے اسے شیخ ادبالی کے گھر میں مذہبی تعلیم دلائی۔ وہ چھوٹا تھا جب اسے سلجوق دربار بھیجا گیا، وہاں اس نے سلطانوں سے ملاقاتیں کی، عثمان کے لیے جاسوسی کی۔ ایک دن جب وہ 20 سال کا تھا اس نے سلجوق کے ایک باغی سردار کو شکست دی اور اس کی خبر عثمان تک پہنچائی۔ عثمان نے اس کی تعریف کی اور کہا، فلان تم میری آنکھوں کا نور ہو۔ اگر وہ ملہون کا بیٹا تھا تو وہ اورحان کے ساتھ سوگوت میں بڑا ہوا۔ اس نے تلوار بازی سیکھی، بازنطینی قلعوں پر حملوں میں حصہ لیا۔ ایک جنگ میں اس نے اپنی بہادری دکھائی اور عثمان کے لشکر کو فتح دلائی۔ دونوں صورتوں میں فلان بے ایک بہادر شہزادہ تھا جو اپنے والد کے خواب کو پورا کرنے میں شریک ہوا۔ یہ کہانی خیالی ہے لیکن اس سے ہمیں اس دور کے شہزادوں کی زندگی کا اندازہ ہوتا ہے۔ فلان بے کا عثمانی سلطنت پر اثر۔ فلان بے خود شاید زیادہ مشہور نہ ہوا لیکن اس کی اولاد نے عثمانی سلطنت میں اپنا کردار ادا کیا۔ اگر وہ رابعہ کا بیٹا تھا تو اس نے شیخ ادبالی کے ورثے کو آگے بڑھایا۔ اگر ملہون کا بیٹا تھا تو اس نے اورحان غازی کے مشن میں حصہ ڈالا۔ عثمان غازی کے دوسرے بیٹوں جیسے اورحان، علاؤالدین اور ساوجی بے نے سلطنت کو مضبوط کیا، لیکن فلان بے جیسے کم مشہور بیٹوں کا بھی اپنا حصہ تھا۔ اس کی نسل کا بایزید اول تک چلنا اس بات کا ثبوت ہے کہ عثمانی خاندان کا اہم حصہ تھا۔ تو دوستو، فلان بے کی کہانی سے ہمیں کیا سیکھنے کو ملا؟ فلان بے بتاتا ہے کہ عثمانی سلطنت کے ہر شہزادے کی کہانی مشہور نہیں ہوتی لیکن ان کا اثر رہتا ہے، چاہے وہ رابعہ بالا خاتون کا بیٹا ہو یا ملہون خاتون کا۔ فلان بے عثمان غازی کے خاندان کا حصہ تھا اور سلطنت کی بنیاد میں شریک تھا۔ اب آپ کے لیے کچھ سوالات۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ فلان بے رابعہ کا بیٹا تھا یا ملہون کا؟ اس کی زندگی کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ اپنے جوابات کامنٹس میں ضرور لکھیں۔ اور دوستو، یہ تھی فلان بے کی کہانی، عثمان غازی کے بیٹے کی دلچسپ داستان۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر آپ کو عثمانی تاریخ کی ایسی کہانیاں سننا اچھا لگتا ہو تو میری چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کامنٹس میں بتائیں کہ اگلا ٹاپک کیا ہو۔ اللہ حافظ اور اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔